अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्लॉक टावर मक्का दुनिया का सबसे बड़ा क्लॉक टावर है और इस पर नस्ब घड़ी दुनिया की सबसे बड़ी घड़ी है। वो घड़ी कितनी मुबारक थी जब दुनिया इस्लाम की मुक़द्दस तरीन शहर मक्का में दुनिया की सबसे बड़ी घड़ी की तस्नीब के लिए बुलंद तरीन क्लॉक टावर की बुनियाद रखी गई। ये क्लॉक टावर मुसलमानों के मुक़द्दस मकाम खाना काबा के पहलू में रुकने यमानी से चंद ही कदम के फासले पर मुक़द्दस पहाड़ी सफ़ा के पीछे सड़क के पार तमीर किया गया है। इस क्लॉक टावर का संग बुनियाद 2004 में रखा गया। 2012 में इस क्लॉक टावर की तामीर मुकम्मल हो गई। 1432 हिजरी माह रमज़ान के मुक़द्दस अय्याम में इस क्लॉक टावर को आज़माइशी बुनियादों पर 3 माह के लिए चलाया गया और अगले साल ईद उल फितर 1433 हिजरी को इस क्लॉक टावर का बाज़ाब्ता तौर पर सऊदी फरमानरवा शाह अब्दुल्ला ने इफ्तिताह किया। मक्का का मुक़द्दस शहर जद्दा से 70 किलोमीटर के फासले पर सतह समंदर से 909 मीटर की बुलंदी पर वाक़या है। खाना काबा के साथ जनूब की जानब अल जियाद किला था जिसे तुर्क उस्मानी हुक्मरानों ने 18वीं सदी ईस्वी में तमीर करवाया था। बिल्कुल इस जगह सऊदी हुकूमत ने मौजूदा अजीम मंसूबे का प्रोग्राम बनाया जिसमें दुनिया की सबसे बुलंद क्लॉक टावर और हज़ारों रहायशी कमरों के अलावा एक 5 स्टार होटल की तमीर का मंसूबा शामिल था। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए यहाँ पर पहले से मौजूद किले को मस्मार करना ज़रूरी था। 2002 में अल जियाद किले की मस्मारी का काम जब शुरू हुआ तो तुर्क हुकूमत के माथे पर बल पड़ गए। इसके अलावा मगरबी मीडिया ने सदाए एहतजाज बुलंद की कि यह तुर्की के साथ ज़्यादती है, लेकिन ये सब वावेला बेसूद साबित हुआ क्योंकि इस वक्त तुर्की के बजाय खाना काबा की तौलियत सऊदी ख़ानदान के पास है और खादम हरमैन का ताज सऊदी हुक्मरानों के सर पर सज चुका है। इस वक्त पूरी दुनिया में मक्का क्लॉक टावर दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन इमारत है और इसकी चोटी पर नस्ब शुदा क्लॉक सारी दुनिया में सबसे बड़ा क्लॉक है। मक्का क्लॉक टावर की इमारत से बुलंदी में सिर्फ बुरे दुबई ही बुलंद है जिसकी ऊंचाई 2718 फुट है, जबकि मक्का क्लॉक टावर की ऊंचाई 1972 फुट है। ये क्लॉक हुजम के लिहाज से लंदन के बिग बेन से 6 गुना बड़ा है। मक्का क्लॉक टावर इस अजीम प्रोजेक्ट का हिस्सा है जिसमें 3000 कमरों वाला होटल भी शामिल है, जिसमें 858 कमरे लग्जरी अपार्टमेंट पर मुश्तमिल हैं। इन कमरों की खिड़कियां खाना काबा की तरफ खुलती हैं जहां से खाना काबा और मस्जिद हराम का रूह भरूर नज़ारा हर वक्त किया जा सकता है। हज के अयाम में इस कम्प्लेक्स में 6500 ज़ायरीन क़याम कर सकते हैं। इसके अलावा 10,000 नमाजियों के नमाज पढ़ने के लिए भी एक बहुत बड़ा हॉल बनाया गया है। इस पूरे प्रोजेक्ट की 123 मंजिलें हैं जिनमें 120 ज़मीन के ऊपर और 3 ज़ेर ज़मीन हैं। नीचे तय खाना में 1000 से ज़ायद गाड़ियां पार्क की जा सकती हैं। 76 मंजिला होटल के ज़ेर इस्तेमाल है। एक मंजिल में इस्लामी म्यूज़ियम भी बनाया गया है। 20 मंजिलों पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा शॉपिंग मॉल भी मौजूद है। इस कम्प्लेक्स में 96 बरकी ज़ीनें हैं। इनके अलावा लिफ्टें भी नस्ब की गई हैं जिनकी रफ्तार 6 मीटर फी सेकंड है। मक्का क्लॉक टावर ज़मीन से 1740 फुट की बुलंदी पर नस्ब किया गया है। क्लॉक टावर के डायल एरिया का रकबा 19,881 मरबा फुट है, जबकि क्लॉक का कतर 128 फुट है। मिनट की सुई 72 फुट और गेंटों वाली सुई 56 फुट लंबी है। क्लॉक के ऊपर मोटे हरूफ में अल्लाहु अकबर लिखा हुआ है और एक सुई का वज़न 25 टन है। ये क्लॉक 30 किलोमीटर के फासले से नज़र आता है। पूरे क्लॉक के सामने वाले रुख पर खूबसूरत टाइलें लगाई गई हैं। क्लॉक के फर्श पर 20 लाख लेड लाइट्स लगाई गई हैं। इसके अलावा क्लॉक के ऊपर 2100 सफ़ेद और सब्ज़ रंग की रोशनियां भी नस्ब की गई हैं। लाखों की तादाद में जब रात के वक्त ये लाइट्स रोशन होती हैं तो इनके सामने आसमान के सितारे मुँह छुपाते दिखाई देते हैं। रात के वक्त ये क्लॉक टावर 20 किलोमीटर के फासले से नज़र आता है। क्लॉक की छत पर 16 अहम लाइट्स लगाई गई हैं जो बिल्कुल अमूदी आसमान की तरफ रोशनी फेंकती हैं।
جو 10 کلومیٹر تک آسمان کی بلندیوں تک چلی جاتی ہیں۔ اگر رات کے وقت پاکستان سے جدہ جاتے ہوئے دائیں جانب خانہ کعبہ کی طرف دیکھیں تو جہاز کی کھڑکی سے اتنا پرلطف منظر آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، اس طرح محسوس ہوتا ہے گویا ہزاروں لاکھوں چاند اس دھرتی پر اتر آئے ہیں۔ قلعہ کے فرش پر دونوں سوئیوں کے پس منظر میں سعودی حکومت کے قومی نشان دو تلواروں کے درمیان کھجور کا درخت بنایا گیا ہے۔ مسجد حرام میں دی جانے والی پانچوں وقت کی اذان کی آواز اس کلاک ٹاور سے 7 کلومیٹر کے فاصلے تک بخوبی سنی جا سکتی ہے۔ قلعہ کی چھت کے اوپر 1833 فٹ کی بلندی پر ایک رصدگاہ بھی بنائی گئی ہے جو یقیناً دنیا میں سب سے بلند رصدگاہ ہے۔ یہ رصدگاہ مسلمانوں کے مقدس مہینوں کا چاند دیکھنے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے۔ اس رصدگاہ میں اتنی طاقتور دوربینیں نصب کی گئی ہیں کہ چاند کے لیے آنکھ مچولی کھیلنا ناممکن ہو گیا ہے۔ اس قلعہ کا ڈیزائن ایک سوئس کمپنی نے تیار کیا اور قلعہ کے تصنیب کا کارنامہ ایک جرمن کمپنی پریمیئر کمپوزٹ ٹیکنالوجی نے سر انجام دیا۔ اس کمپنی کا ذیلی دفتر دبئی میں ہے۔ اس قلعہ کی تنصیب میں 250 مسلمان ماہر کاریگروں نے حصہ لیا۔ یہ قلعہ تیار کرنے میں 3 ماہ کا عرصہ لگا اور دبئی سے لا کر مکہ ٹاور پر اس کو نصب کیا گیا۔ واقعہ اتنی بلندی پر ایسا تکنیکی کام کرنا جان جوخوں کا کام ہے۔ اتنی بلندی سے صرف نیچے دیکھنے سے ہی انسان کی روح کانپنے لگتی ہے۔ قلعہ کے اوپر فائبر گلاس سے بنایا ہوا سنہری رنگ کا حلال بھی نصب کیا گیا ہے جس کا وزن 35 ٹن ہے۔ یہ حلال بھی جرمن فرم پریمیئر کمپوزٹ ٹیکنالوجی نے دبئی میں تیار کیا اور اس حلال کی تنصیب اور ویلڈنگ کا کام مسلمان ماہر کاریگروں نے ہی سر انجام دیا۔ یہ حلال کلاک ٹاور کی چوٹی کے کلپس پر رکھا گیا ہے۔ مکہ کلاک ٹاور کے سارے پروجیکٹ کی تعمیر کا کام سعودی عرب کی سب سے بڑی کنسٹرکشن کمپنی بن لادن نے سر انجام دیا اور سارے پروجیکٹ کی تعمیر دارالہندسہ کمپنی کی نگرانی میں مکمل ہوئی۔ 2008 میں دوحہ میں ایک کانفرنس منعقد ہوئی جس میں دنیا اسلام کے نامور جید علماء اور اسکالرز نے حصہ لیا۔ کانفرنس کے دوران وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ 125 سالہ پرانی اختیار کردہ CMT گرین وچ مقام دنیا کا مرکزی پوائنٹ نہیں بلکہ اس عرض کا مرکزی نقطہ مکہ معظمہ ہے۔ یہ گرین وچ مین ٹائم جسے دنیا کے معیاری وقت قرار دیا جاتا ہے مبنی بر حقیقت نہیں۔ انہوں نے کانفرنس میں یہ بات برحق وثوق اور سائنٹیفک دلائل کے ساتھ ثابت کی کہ مکہ ہی دنیا کا مرکزی مقام ہے۔ اس نتیجے کے پیش نظر ہی سعودی حکومت نے اس جگہ کلاک ٹاور تعمیر کرنے کا بیڑا اٹھایا اور آج وہی کلاک ٹاور دنیا اسلام کی باسیوں کی نگاہوں کا مرکز بن گیا ہے۔ کانفرنس کے مندوبین نے برملا اور اس حقیقت کا اظہار کیا کہ 1884 میں لندن کی GMT کا وقت تمام دنیا پر مسلط کیا گیا تھا جو کہ حقائق کے منافی ہے بلکہ مکہ کلاک ٹاور کا وقت ہی دنیا کا اصلی اور صحیح معیاری وقت کہلانے کا مستحق ہے۔ امید ہے کہ جلد ہی تمام اسلامی ممالک مکہ کی معیاری وقت کو GMT کی بجائے تسلیم کر لیں گے اور دنیا کے تمام مسلمان اپنی گھڑیاں مکہ کلاک ٹاور کے وقت ہی سے سیٹ کر لیں گے۔ مکہ کلاک ٹاور کی تعمیر سے 4 ورلڈ ریکارڈ بھی بن چکے ہیں جو یہ ہیں: یہ کلاک ٹاور دنیا کا سب سے بلند ٹاور ہے، سب سے بڑا ہے۔ اس پروجیکٹ کا فلور ایریا دبئی ایئرپورٹ کے فلور ایریا سے بھی زیادہ ہے۔ کلاک ٹاور کی چھت زمین سے 1740 فٹ بلند ہے۔ یقیناً یہ سعودی حکومت کا ایک قابل فخر کارنامہ ہے کہ اس نے دنیا کی سب سے بڑے اور بلند کلاک ٹاور کو تعمیر کر کے تمام دنیا کے مسلمانوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اس سے قبل یہی فخر مغربی دنیا کے پاس تھا۔ گویا دنیا میں بلند و بالا فلک و بہت سا عمارتیں تعمیر کرنے کا ایک طرح ان کے پاس اجارہ داری تھی۔ اس اجارہ داری کا طلسم اس وقت پاش ہو گیا جب ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں پیٹروناس ٹاور نے سر نکالا۔ اس کے بعد دبئی میں برج دبئی کی تعمیر ہوئی جو ابھی تک 2718 فٹ کی بلندی کے ساتھ دنیا کی بلند ترین عمارت ہے اور اب مسلمانوں کے مقدس ترین شہر مکہ میں دنیا کے سب سے بلند کلاک ٹاور کی تعمیر کو چاہے مسلمانوں کی مذہبی فوقیت کا ثبوت نہ بھی مانا جائے مگر دنیا کی بلند ترین عمارتوں میں اس کی مقامات سے انکار تو ممکن نہیں ہے۔ تو جی یہ تھی کلاک ٹاور کے متعلق اہم معلومات اور انفارمیشن۔ تو بھی امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوں گی
تو ایسی انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے اور حج اور عمرے کے متعلق معلومات حاصل کرنے کے لیے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن پر کلک کریں تاکہ مزید انفارمیشن والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. جی تو اس ویڈیو کو کم از کم 10,000 لائک ضرور ملنا چاہیے کیونکہ بہت ہی اچھی ویڈیو اور ایک معیاری ویڈیو میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں گے اور اسے پسند بھی کریں گے. تو انشاءاللہ میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے. آپ کو میں ہر قسم کی حج و عمرہ کے متعلق اور مذہبی جو مکہ مدینہ اور دنیا میں جو بھی مذہبی مقامات ہیں ان کے متعلق میں انفارمیشن دیکھتا رہوں گا انشاءاللہ. بہترین انفارمیشن. اگر آپ کو بھی ایسی انفارمیشن چاہیے تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن پر